आपकी किताब पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसमें मारूफ कानूनदान एसएम जफर कुदरतुल्ला शहाब के हवाले से लिखते हैं कि जनाब कुदरतुल्ला शहाब ने अपने तेल अबीब के खुफिया दौरे की रुदाद बयान करते हुए एक यहूदी प्रोफेसर की एक बात मुझे बताई जो गुज़िश्ता सालों में मुझे अक्सर याद आती है। हुआ यूं कि कुदरतुल्ला शहाब एक ईसाई ईरानी की हैसियत में तेल अबीब के शहर में एक यहूदी प्रोफेसर के मेहमान रहे और उसके घर में उन्होंने मुमताज़ शख्सियात की तस्वीर में एक तस्वीर मोहम्मद अली जिन्ना की भी देखी। तजाहुल आरफाना दिखाते हुए कुदरतुल्ला शहाब ने पूछा, ये साहब कौन है? जवाबन उस प्रोफेसर ने कहा, ये मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान है और मैंने इनकी तस्वीर इसलिए लगा रखी है कि इस शख्स ने इस्लाम के नाम से एक मुल्क हासिल किया, अब अगर इस मुल्क में इस्लाम नाकाम हो जाए तो फिर और कहीं कामयाब ना होगा। सो ये एसएम जफर साहब ने ये लिखा और वो आप शाहनामा पढ़ें तो उसकी डिटेल भी उनके सारी उसमें मौजूद है। हमारे पास इस्लामी नजरियाती काउंसिल के मेंबर डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी बैठे हैं जिनकी तस्नीफ भी है पाकिस्तान का मतलब क्या। मुख्तसरन आप बता सकेंगे कि व्हाट वेंट रॉन्ग, जैसे अल्लामा असद का कलम जिक्र सहरी में कर रहे थे कि कायदे आज़म ने उनको, बल्कि उसी से बता दें कि क्या व्हाट ही हैड इन माइंड, फादर ऑफ द नेशन के जहन में क्या था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रमज़ान अल मुबारक के आखिरी अशरे में अल्लाह ताला ने हमें आज़ादी की नेमत अता फरमाई है और 25 लाख से ज़ायद अफराद ने अपनी जानों का नजराना पेश किया है और पाकिस्तान की बुनियाद दो कौमी नज़रिया है। कायद आज़म के वर्ड्स में अगर मैं कहूँ तो कायद आज़म ने ख़ुद कहा कि इफ़ वी टेक आवर गाइडेंस एंड इंस्परेशन फ्राम द होली कुरान द फाइनल विक्ट्री आई वंस अगेन से विल बी आवर्स। यानी कुरान मजीद वो इल्हामी और दीनी किताब है जिससे कायद आज़म इंस्परेशन लेने की बात कर रहे हैं और फिर कायदे आज़म के अपने अल्फाज में अगर आज भी आप स्टेट बैंक के की वेबसाइट खोलें तो वहाँ कायदे आज़म की आपको तकरीर का वो हिस्सा ज़रूर नज़र आएगा। स्टेट बैंक की इफ्तिताही तकरीर की, जहाँ पर वो ये बता रहे हैं कि जो वेस्टर्न इकोनॉमिक सिस्टम है इसमें दुनिया के इंसानों का इस्तेहसाल किया गया है, ये पाकिस्तान के लोगों की जिम्मेदारी है कि वो एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम डेवलप करके दिखाएं और कायदे आज़म के लफ्ज़ हैं कि ये डेस्टिनी ऑफ पाकिस्तान है कि हम एक ऐसा निज़ाम मईशत दुनिया के सामने पेश करें कि जिसके पेश नज़र दुनिया हमारे निज़ाम हयात को फॉलो करें। फिर कायदे आज़म के लफ्ज़ों में वो ख़ुद कहते हैं कि ये एक फिफ्थ लार्जेस्ट इस्लामिक स्टेट इन द वर्ल्ड होगा और जब पाकिस्तान आज़ाद होता है तो कायदे आज़म कहते हैं कि पाकिस्तान नॉट ओनली मीन्स फ्रीडम एंड इंडिपेंडेंस बट इस्लामिक आइडियोलॉजी विच हैज़ टू बी प्रिजर्व। वो फरमाते हैं कि पाकिस्तान का मतलब महज आज़ादी का नारा लगा देना या फ्रीडम का वो तसव्वुर नहीं है जो वेस्ट के पास है। पाकिस्तान दरअसल एक इस्लामी नज़रिए की बुनियाद पर आज़ाद हुआ है और हमें ये मुल्क अल्लाह ताला ने अता फरमाया तो हमें इसकी हिफाजत करनी है। अब अल्लामा असद की आपने बात की जी, अल्लामा असद इस्लामी नज़रियाती काउंसिल में भी आप देखें तो पूरा जो लाइब्रेरी का हमारा सेक्शन है वो असद के नाम पर है क्योंकि अच्छा, और अल्लामा असद क्योंकि साबिक लियोपोल्ड वियस एक यहूदी स्कॉलर थे, उनकी आप किताब पढ़कर देखें रोड टू मक्का इस्लाम एंड क्रॉस रोड, तो किस तरह से वो शख्स यानी मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करते करते बिल आखिर अल्लामा इकबाल की खिदमत में आ गए, अल्लाहु अकबर, इस्लाम कबूल किया, इकबाल की खिदमत में आए, बुखारी शरीफ का अंग्रेजी में तर्जमा किया, कुरान पाक का अंग्रेजी में जी अल्लामा असद ने किया और अल्लामा इकबाल की उनको ये नसीहत थी कि आप इस खत्ते में रहें, यहाँ पर अगर कोई रियासत बनती है तो आपने यहाँ खिदमत सर अंजाम देनी है क्योंकि वो मशरक और मगरब के मजमूल बहरैन थे और ये हिस्ट्री है जो हमारी नौजवानों से हमारी नई नस्लों से उसको पोशीदा रखा अच्छा, गया, बिल्कुल ही पोशीदा रखा गया, बिल्कुल पोशीदा रखा। कॉन्शियस एफर्ट है आपको लगता? मेरा ख्याल तो बिल्कुल ऐसा ही क्योंकि जब आपका ताल्लुक तारीख से कट जाता है तो ना आप हाल को संवार सकते हैं ना मुस्तकबिल आपके हाथ में रहता है। ये बात भी तो अल्लामा इकबाल के कहने पर वो यहाँ रहे और कायद आज़म ने उनको यहाँ पर नेशनलिटी दी और डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकन्स्ट्रक्शन का फिता किया। डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक रिकन्स्ट्रक्शन जो एग्जैक्टली अल्लामा इकबाल के खुतबात से इंस्पिरेशन लिया गया, ठीक है, कि किस तरह से मॉडर्न डे के अंदर आप
قرآن و سنت کا خلافت راشدہ کا نظام پاکستان میں آپ اس طور پر نافذ کر سکیں کہ جدید دور کی ایک جدید اسلامی فلاحی ریاست قائم ہو سکے. لیکن ہوا کیا کہ اس زمانے میں دا لا آف آورز کے نام سے پرنسپلز آف اسلامک اسٹیٹ اور قائد اعظم کے دیے گئے اصولوں کے مطابق اسد نے باضابطہ طور پر ہمارے آئین کے کیا بنیادی خد و خال ہوں گے وہ انہوں نے تحریر کیے. لیکن بعد میں ان کو یہاں سے پھر عالم اقوام متحدہ میں مندوب بنا کر بھیجا گیا, ان کا انتقال بھی وہیں ہوا, پاکستان میں ان کی قبر بھی نہیں ہے. لیکن میں یہاں پر توجہ دلانا چاہوں گا کہ علامہ اسد کی ان ایفرٹس کی وجہ سے قرارداد پاکستان کی آج ہم بات کر رہے ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ قرارداد پاکستان کے ساتھ قرارداد مقاصد کو متعین کیا اور ہماری قرارداد مقاصد میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سوورینٹی اوور دا انٹائر یونیورس بلانگس ٹو آل مائٹی اللہ الون. صرف پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ نہیں ہے, تمام عالمین کا مطلب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسپرچل ڈیموکریسی کا کانسیپٹ دیا علامہ محمد اقبال نے, لیکن وہ ڈیبیٹ ہم اس کو گفتگو میں نہیں لا سکے. اور اسلامی نظریاتی کاؤنسل کا مجھے نہیں پتا کہ سال کون سا ہے اس کا جب سے آغاز ہوا, یہ علامتی سی ہے کیا؟ مطلب آپ لوگ اپنی سفارشات بھیجتے ہیں, وہ آپ کی سفارشات رکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں ویری گڈ, آپ کی سفارشات بہت اچھی ہیں, ہم نے اس کو سنبھال کے رکھ لی. تو یہ اس کے علاوہ بھی ہوتا ہے, ویسے میں جاننا چاہ رہا ہوں. دیکھیے کاؤنسل کا بنیادی کام تو یہی ہے کہ لیجسلیشن میں مدد کر کے وہ مدد کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ابھی تک جو میرا تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی ہماری طرف سے سفارشات جاتی ہیں ان کا ایک بڑا اثر کم از کم منسٹریز کی سطح تک تو ہوتا ہے. اچھا جی, لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آج تک جتنی بھی سفارشات آئی ہیں ان کو فلور پر پیش کیا جائے, اس پر ڈیبیٹ ہو اور ان کا عملاً نفاذ. ہوئی پیش ابھی تک تو پیش, اچھا فلور پہ نہیں گئی ہوئی ابھی تک, یہ جو نیشنل اسمبلی میں اس پہ ڈیبیٹ نہیں ہوتی, ڈیبیٹ نہیں ہوتی. اچھا, تو فلور پر جا کر ڈیبیٹ ہونے کی ضرورت ہے اور پھر اس کو پراپر اس کی یعنی امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے. تو یہ کیا کیوں رک جاتا ہے, معنی کیا ہے اس میں؟ بس ظاہر ہے کہ ولنگنیس کی کمی ہے. اگر نفاذ کا ارادہ ہو جو ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے. آپ کو کبھی کبھی یہ بھی لگتا ہے کہ ایک یہ بھی تھوڑا سا خوف ہوتا ہے کہ کہیں نفاذ ہی نہ ہو جائے؟ میرا خیال ہے شاید بنیادی خوف, جس طرح سائیں نے جس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جب انسان اپنے وجود پر اسلام کے نفاذ کی طرف جاتا ہے تو سب سے پہلا خطرہ تو پھر یہی ہوگا نا کہ میں اس وجود پر نفاذ کر سکوں گا یا نہیں. آپ نے علامہ اقبال کے حوالے سے اسپریچول ڈیموکریسی کا ذکر کیا. اقبال نے یہ 6 لیکچر کے آخر میں یہ بات انہوں نے فرمائی ہے. جی, اس میں وہ ایک اور بات کہتے ہیں کہ اس وقت دنیا کو ضرورت ہے اسپریچول ایمینسپیشن آف دا انڈیویجول. اچھا جی, اس کو تو اردو میں بھی بتا دیں, فرد کی روحانی آزادی. فرض کی روحانی آزادی, روحانی خود مختاری. تو جب تک ہمیں روحانی خود مختاری نہیں ملے گی اور اسپریچول انٹرپریٹیشن آف دا یونیورس, ٹھیک ہے, تو اس کائنات کا جو اوریجن ہے وہ روحانی ہونا ہے, ٹھیک ہے. الستو بربکم قالوا بلا, ٹھیک ہے. ہماری جو اصل ہے وہ مٹیریلسٹک مادی نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو مجموعی طور پر آج اجتماعی توبہ کرنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ آپ اس کی مثال دیکھیں کہ بنی اسرائیل مصر میں فرعون کے پاس تھے اور وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے باعث وہ ایک بڑے عذاب میں مبتلا ہوئے. اور عذاب بھی کیا تھا کہ یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم, یعنی جینوسائڈ ہو رہا تھا. صحیح. اب ہوا یہ کہ اللہ نے جب اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث کیا تو انہوں نے وعدہ کیا کہ یا اللہ ہمیں اس عذاب سے نجات دے دے, ہم یہاں سے ہجرت کر جائیں. ریڈ سی کو کراس کیا, مدائن صالح میں آ گئے, اور وہاں آنے کے بعد بجائے اس کے کہ وہ تورات کا نفاذ کرتے, انہوں نے ایک بچھڑا بنایا اور اس بچھڑے کی عبادت شروع کر دی. اب اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہوا کہ خذو ما آتیناکم بقوا, ان پر کوہ طور کو اٹھا لیا گیا اور کہا گیا کہ تم جو وعدہ کر کے آئے تھے اس کتاب کو اس کے لیٹر اینڈ اسپرٹ کے ساتھ نافذ کرو. آج ہماری کیفیت بھی کچھ یوں ہی ہے. مصائب و علام کا ایک کوہ گراں ہم پر کھڑا ہوا ہے اور ہم سے کہا جا رہا ہے کہ جو وعدہ تم نے کیا تھا, اوفو بعہدی اوفی بعہدکم, کہ وہ وعدہ جو تم نے ہم سے کیا تھا وہ وعدہ تم پورا کر دو, تو ہم بھی اپنا وعدہ پورا کر دیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پاکستان کو وہ عروج عطا فرمائے کہ جو قائد اعظم اور اقبال کا کوئی قابل و تم شان کئی دیتے ہیں, ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے. جی بالکل. What do we mean by Pakistan? پاکستان ہمارے لیے بہت اہم ہے کیونکہ ہمیں یہاں دفن ہونا ہے اور ہماری نسلوں کو یہاں زندگی بسر کرنی. بالکل ٹھیک. تو اپنے ملک کی مٹی سے جب تک وفاداری پیدا نہیں ہوگی اس وقت تک ہم اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو سورہ کافرون ہے نا, وہ اصل میں دو قومی نظریہ ہے. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, یہ اعلان کرنا پڑے گا. اور بیت ابیض کے رب کی عبادت کے بجائے
हमें बैतुल्लाह के रब की इबादत की तरफ होना पड़ेगा। सुभान अल्लाह।